لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک دفعہ پھر مجھے لگتا ہے کہ تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے۔ ایک طرف ہندوستان ہے، انڈیا ہے، دوسری طرف اس کا دوست ہے اسرائیل، اور تیسری طرف وہ لوگ جنہوں نے ظاہراً اسلام کا لبادہ اوڑھ رکھا ہے وہ مودی کے گلے میں ہار پہنا رہے ہیں۔ تو 1400 سال پہلے جائیے، مسلمانان مدینہ، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، آج دیکھیں جنت نظیر وادی کشمیر، اللہ اکبر، جہاں مسلمانوں کو ایک دفعہ کچلنے کے لیے، پیسنے کے لیے خواب بننے والے، ادھر کفار مکہ تھے، ان کے ساتھ ان کے یہودی دوست اور ان کے ساتھ ان کے منافقین، اور ساتھ ادھر آپ آ جائیں تو انڈیا کفار مکہ کی جگہ، بت پرستی کا گڑھ، دوسری طرف اس کا دوست اسرائیل جو ان یہودیوں کا کردار ادا کر رہا ہے، ان یہودی قبائل کا کردار ادا کر رہا ہے جو اب سے 1400 سال پہلے، بلکہ 1440 سال کے اور 1400 سال کے درمیانی حصے میں مختلف کوششیں کرتے رہے، اور ساتھ ان کے منافقین شامل تھے۔ اور آج آپ دیکھیں عرب کے یہ نام نہاد بادشاہ اور شہزادے اس مودی کو ہار پہنا رہے ہیں، جس مودی نے ابھی کشمیر میں 80-90 لاکھ لوگوں کو ان کے گھروں میں قید کر دیا ہے۔ تو یوں معلوم ہوتا ہے اس کو دیکھ کر کہ تاریخ اپنے آپ کو ایک دفعہ پھر دہرا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی مدد کرے اور اہل باطل کو شکست دے اور اہل ایمان کو ہدایت دے۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و حبیبنا و شفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سبسکرائب کریں میرے چینل سید سعد قادری کو، اور بیل آئیکن دبائیں میری ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔